بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سامعین محترم آج میں آپ حضرات کے سامنے پھر وظائف کے ساتھ حاضر ہوا ہوں آج کا جو وظیفہ ہے انتہائی اہم خوبصورت اور مجرب وظیفہ ہے وہ کیا ہے کہ جو انسان اگر یہ چاہتا ہے کہ مجھے اللہ رب العزت کی خاص مدد حاصل ہو اور میں ہر محاذ پر کامیاب ہو جاؤں تو ان کے لیے یہ وظیفہ ہے مثال کے طور پر کوئی عدالتی مسئلہ ہے یا پنچایت لگی ہوئی ہے یا کسی کو زمین میں سے بے دخل کر دیا یا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے اور وہ فیصلے کے لیے جا رہا ہے اگر وہ شخص یہ پڑھتا ہوا جائے گا یہ کلمات پڑھتا ہوا جائے گا تو فیصلہ اس کے حق میں ہو جائے گا اور اللہ رب العزت کی خاص مدد اس بندے کے ساتھ ہوگی انتہائی آسان سا وظیفہ ہے اس سے پہلے میری آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے تو آئیے چلتے ہیں اپنے موضوع کی طرف تو جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اللہ رب العزت کی خاص مدد میرے ساتھ ہو ہر محاذ پر میں کامیاب ہو جاؤں تو ان کے لیے یہ زبردست قسم کا تحفہ ہے بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ عدالتی مسئلہ بن جاتا ہے کیس آ جاتے ہیں کوئی ایسا مسئلہ بن جاتا ہے کہ زمین میں سے بے دخل کر دیا اب فیصلے کے لیے جا رہے ہیں اب وہ انسان پریشان ہے اور دعائیں مانگ رہا ہے کہ اللہ میری مدد فرما تو کوئی ایسا فیصلہ جو آپ چاہتے ہیں کہ میں کامیاب ہو جاؤں اس محاذ پر اللہ رب العزت کی خاص مدد میرے ساتھ ہو تو بڑا زبردست قسم کا وظیفہ لے کر آیا ہوں وظیفہ کیا ہے یہ کلمات آپ نے کہنے ہیں کہ لا الہ الا وحدہ نصر عبدہ آسان سے آسان کلمات ہیں لا الہ الا وحدہ نصر عبدہ صرف یہ کلمات کہنے ہیں آپ عدالت میں جا رہے ہیں تو گھر سے لے کے عدالت تک ان کلمات کو پڑھتے ہوئے جائیں آپ کسی فیصلے والی جگہ پر جا رہے ہیں تو گھر سے لے کر اس جگہ تک راستے میں ان کلمات کو پڑھتے ہوئے جائیں عام طور پر بھی انسان یہ چاہتا ہے کہ اللہ رب العزت کی خاص مدد میرے ساتھ ہو میں کامیاب ہوتا رہوں اور محاذ پر تو روزانہ کی آپ روٹین بنا لیں روزانہ آپ 100 مرتبہ ان کلمات کو کہیں اول آخر بے شک درود شریف پڑھ لیں کہ لا الہ الا وحدہ نصر عبدہ لا الہ الا وحدہ نصر عبدہ ان کلمات کو کہتا رہیں روزانہ کی بنیاد پر پھر ایک تو فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ ہر محاذ پر کامیاب ہوں گے اور دوسرا سب سے بڑا فائدہ کہ اللہ رب العزت کی خاص مدد آپ کے ساتھ ہوگی تو بڑا زبردست قسم کا تحفہ ہے شرط یہی ہے کہ یقین ہونا چاہیے یکسوئی کے ساتھ اس وظیفے کو کریں اس عمل کو کریں پابندی کے ساتھ کریں آپ دیکھیں گے کہ جتنا برزی بڑا فیصلہ آ جائے مشکل فیصلہ آ جائے عدالتی فیصلہ آ جائے آپ کو چاروں طرف سے بس ایسی پریشانی کا ماحول ہو کہ پتہ نہیں آپ سرخرو ہوں گے یا نہیں ہوں گے بس آپ اس عمل کو کریں جاتے جاتے اس کلمات کو کہیں آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اللہ رب العزت کی خاص مدد آپ کے ساتھ ہوگی اور آپ سرخرو ہو جائیں گے آپ ہر محاذ پر کامیاب ہو جائیں گے اگر بیان پسند آیا ہو تو لازمی لائک کر دیجئے گا اللہ پاک ہم سب کو حامی و ناصر ہو